کے صوبہ سندھ کے شمالی علاقے میں واقع جیکب آباد شہر ضلع جیکب آباد کا صدر مقام اور جیکب آباد تعلقہ کا ایک انتظامی مرکز، ایک انتظامی سب ڈویژن ہے۔ سندھ اور بلوچستان کی صوبائی سرحدوں سے متصل شہر جیکب آباد کی بنیاد بریگیڈیئر جنرل جان جیکب نے 1847 میں گاؤں خان گڑھ کے قریب رکھی۔ جنرل جان جیکب کے دور کے کئی نوادرات اور یادگاریں اب بھی جیکب آباد میں دیکھی جا سکتی ہیں۔